अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 58। आज इंशाल्लाह हमारी लास्ट क्लास है सूरह अन-नूर की। अल्हम्दुलिल्लाह। आयत नंबर 58 आप सबने अपने मुसहफ खोल लिए होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लियस्तअज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत अयमानुकुम वल्लज़ीना लम यबलुगुल हुलुमा मिनकुम सलासा मर्रात। ईमान वालों, तुमसे तुम्हारी मिल्कियत के ग़ुलामों को और इन्हें भी जो तुम में से बलूगत को नहीं पहुँचे, अपने आने की 3 वक्तों में इजाज़त हासिल करनी ज़रूरी है। इस हुक्म से क्या पता चल रहा है कि जो आपके मेड्स हैं, जो आपके ग़ुलाम या लौंडी हैं, जो आपके घर में सर्वेंट्स हैं, वो और वो बच्चे जो अभी बलूगत को नहीं पहुँचे, उनको आपके पास आने में, यानी हस्बैंड एंड वाइफ का अगर कमरा सेपरेट है, जो कमरा, उसमें आने के लिए 3 वक्तों में इजाज़त हासिल करने की ज़रूरत है। ठीक। तो एक तो यहाँ पे लौंडी गुलाम, आपके सर्वेंट्स और आपके नाबालिग बच्चों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से घर के अंदर की प्राइवेट जगहों पर जाने के लिए इजाज़त तलब करने का हुक्म है। यानी घर के अंदर के जो प्राइवेट हिस्से हैं, बेडरूम्स हैं, वहाँ पे इन 3 औकात में इजाज़त तलबी की ज़रूरत है, और वरना इन 3 औकात के अलावा तो रूटीन का आना जाना तो रहता ही है। तो हर वक्त में इजाज़त नहीं, बल्कि इन 3 वक्तों में। अच्छा, इम्पोर्टेंट बातों में एक तो आप ये देखें कि आपके सर्वेंट्स हैं, और वो जाहिर है इल्म नहीं है, शऊर नहीं है, और वो कोई ना कोई इस तरह की गलती कर सकते हैं। इसलिए ईमान वालों का जो हुक्म है ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तो सिखाना यहाँ पे मतलूब किसको है, मकसूद किसको है? ईमान वाले सिखाएंगे। और अपने घर में ये बाउंड्री सेट वो खुद करेंगे कि आपके सर्वेंट्स को पता होना चाहिए कि कौन से औकात में आप बग़ैर इजाज़त के बेडरूम्स में दाखिल नहीं हो सकते। नंबर 2, वो बच्चे जो प्यूबर्टी जिनको नहीं आई, वो नाबालिग बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, ख़ास बातें मियाँ बीवी की नहीं जानते होते, तो उनको कहा है कि आपने इन 3 वक्तों में इजाज़त हासिल करनी है बेडरूम के अंदर आने के लिए। अब वो 3 औकात क्या बताए हैं? नमाज फ़जर से पहले और ज़ोहर के वक्त जबकि तुम अपने कपड़े उतार रखते हो, और इशा की नमाज के बाद। ये तीनों वक्त तुम्हारी खिलवत और पर्दे के हैं। अच्छा, नमाज फ़जर से पहले यानी तहज्जुद का वक्त, और ज़ोहर के वक्त जब कैलूला होता है, जबकि तुम कपड़े उतार कर रख देते हो, का मतलब क्या है कि जब सोने से पहले आप अपने लिबास को शॉर्ट कर लेते हैं, तखफीफ कर लेते हैं सोने के लिए। कि ये वक्त किसके हैं? ये खिलवत के वक्त हैं, ये सोने का वक्त है, ये गफलत का वक्त है। तो इंसान जो है वो इजी होता है अपने बेडरूम में। तो उस वक़्त में जो कपल्स हैं, उनके जो घर के ना समझ लोग हैं, उनको बताया जा रहा है कि आपने क्या करना है। इन 3 वक्तों में बेधड़क कमरे के अंदर दाखिल नहीं होना, बल्कि पहले इजाज़त लेनी है। ज़ोहर के वक्त का मतलब है कि जो कैलूले का वक्त है, जब तुम रेस्ट करते हो, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। इशा की नमाज के बाद का वक्त जो है, अब ये आप देख लें कि ये मखसूस औकात शौहर और बीवी के रखे गए हैं, और उनकी आपस की अंडरस्टैंडिंग के औकात हैं। वो उनकी आपस की बातचीत करने के औकात हैं, उनके आपस में प्यार मोहब्बत करने के औकात हैं, या उनके आपस में कोई भी चीज़ मामला जो है, डिस्कशन है बच्चों के बारे में, घर के बारे में, ये उनके ख़ास औकात हैं जिसमें वो कोई भी एक्टिविटी कर सकते हैं। तो इस ख़ास प्राइवेसी में अल्लाह ताला ने छोटे बच्चों की इंटरफेरेंस को भी पसंद नहीं किया।
ان کو بھی کہا ہے کہ اگر آپ کو اجازت ملتی ہے تو آپ کمرے میں آ سکتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ پسندیدہ بات یہ ہے کہ بچوں کے بیڈ رومز پیرنٹس سے الگ ہونے بہت زیادہ پسندیدہ ہیں، ٹھیک ہے؟ کیوں جبھی تو الگ ہوں گے تو وہ اجازت طلب کریں گے اور وہ اندر آئیں گے۔ اور پھر ان خاص موقعوں پہ آپ دیکھیں کہ 3 وقت اللہ تعالیٰ نے ہسبینڈ اور وائفس کے لیے ایسے پرائیویٹ رکھے ہیں تاکہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو۔ اگر یہ ایسا فیملی سسٹم اللہ تعالیٰ نہ بنائے تو پھر کیا ہو کہ تھرڈ پرسن کو انوالومنٹ کے چانسز ملتے ہیں، اور پھر لوگ معاملات میں انٹرفیئر کرتے ہیں، بچوں کا ہر وقت میں آنا جانا، اور ہر وقت آپس میں میاں بیوی کو وقت نہ ملنا سے آپس میں کچیدگی رہتی ہے، ان کے مزاج چڑچڑے ہو جاتے ہیں، انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی، بانڈنگ نہیں ہوتی۔ تو اللہ رب العزت نے کوئی اس میں شرم اور حیا کا پہلو نہیں رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے کس طرح قرآن پاک میں چیزوں کو کھول کھول کر بیان کیا ہے، کتنی زبردست ہدایت کی کتاب ہے یہ، کہ آپ کو یہ بھی بتاتی ہے کہ میاں بیوی کی آپس میں بانڈنگ کے لیے ان کی ان 3 اوقات میں ان کو پرائیویسی دو۔ ان وقتوں کے ماں سوا نہ تو تم پر کوئی گناہ ہے اور نہ ان پر، تم سب آپس میں ایک دوسرے کے پاس بکثرت آنے جانے والے ہو ہی، یعنی روٹین میں تو آنا جانا رہتا ہے، کبھی کسی کو کسی سے کام ہے، کبھی کسی کو کسی سے، اور ہر وقت ایک گھر میں اجازت کا ماحول نہیں بن سکتا کہ آپ ہر وقت اجازت لیں۔ تو اب پیرنٹس کو بھی جب پتہ ہے کہ ہماری باؤنڈری سیٹنگ ایسی ہوئی ہوئی ہے کہ ان 3 وقتوں میں اجازت کا کہا ہوا ہے، تو وہ باقی معاملات میں باقی وقتوں میں بالکل ریلیکس ہوں گے اور باقی سب لوگوں کے ساتھ اوپن کمیونیکیشن کر سکتے ہیں۔ لیکن ان کو بھی پتہ ہے کہ ان 3 وقتوں میں یہ ہمارے پرائیویٹ وقت ہے، تو وہ بھی اسی حساب سے اپنی سیٹنگز کریں گے۔ تم سب آپس میں ایک دوسرے کے پاس بکثرت آنے جانے والے ہو ہی، اللہ اس طرح کھول کھول کر اپنے احکامات تم سے بیان فرما رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ پورے علم اور کامل حکمت والا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ یہ حکم میری طرف سے ہے۔ اور اب آپ سورہ نور کی پہلی آیت کو یاد کریں تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ وہاں پہ کیا کہا تھا کہ ہم نے نازل کیا ہے اور ہم نے فرض کیا ہے ان احکامات کو، اور کیا یہ احکامات ہمارے گھروں میں فرض درجے کے سمجھے جاتے ہیں، اور کتنی ان احکامات کے اوپر ہمارے گھروں میں پابندی کی جاتی ہے، اور کتنا ہمیں علم ہے کہ ہم نے یہ اپنے گھروں میں احکامات رائج کرنے ہیں، ٹھیک ہے، فرض درجے کے اوپر۔ اچھا جی، تھوڑا سا اس کی سائیکلوجیکل انسائٹ کو بھی دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں آپ کو پرسنل سپیس دی گئی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ایک فنڈامنٹل ایکسپیکٹ ہے کہ بنیادی باتوں میں سے ایک بات ہے کہ ہر بندے کو پرسنل سپیس چاہیے، اسپیشلی کس کو؟ اسپاؤسز کو، ٹھیک۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں پرسنل سپیس میں آپ کو مورلی سکھایا جا رہا ہے، آپ کو ایتھیکل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے آپ کی، پھر کس طرح آپ کو باؤنڈریز کو رسپیکٹ کرنا سکھایا جا رہا ہے، یہ آپ کو آیت سکھاتی ہے۔ پھر کمیونیکیشن بتائیے کہ کب آپ بچے گھر والوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، کب اسپاؤسز آپس میں کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں۔ تو جب یہ چیزیں بالکل کلیئر ہوتی ہیں تو ان گھروں میں جو ہے وہ نظام بہت اچھا چلتا ہے۔ پھر یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ باؤنڈری سیٹنگ از کروشل ان ہاؤس ہولڈز، تو آپ گھروں میں جن گھروں میں کوئی اصول نہیں ہوتے وہاں جنگل کا قانون ہوتا ہے، پھر وہاں پریشانیاں ہوتی ہیں، پھر وہاں پہ چیزیں سارٹ آؤٹ نہیں ہوتی، اور جن گھروں میں اصولوں کے پابند لوگ ہوتے ہیں تو وہاں پہ ان کی فضا جو ہے وہ خوشگوار ہوتی ہے، بچوں کی پرورش بھی وہاں پہ اچھی اور بہتر ہوتی ہے۔ تو اب یہاں سے آپ کو کیا پتہ چلا کہ رسپیکٹ فار اٹانومی، کہ یہاں پہ آپ کو کتنی اللہ تعالیٰ نے اسپاؤسز کو خود مختاری دی ہے، اس کی رسپیکٹ کرنا کتنا ضروری ہے، کتنی اسپیس دی ہے، تو جن کا روم ہے تو وہاں پہ ان کی مرضی بھی چلے گی، ٹھیک ہے، وہاں پہ اجازت لے کر داخل ہونا ہے۔ پھر یہاں پہ آپ کو ایموشنل انٹیلیجنس سکھائی گئی ہے
کہ کس طرح کہ آپ کو دوسروں کی باؤنڈریز کو ریکگنائز بھی کرنا ہے، کس طرح ان کو رسپیکٹ دینا ہے، دوسروں کے ایموشنز کو کیسے رسپیکٹ دینا ہے، یہ چیزیں آپ کو ایموشنلی انٹیلیجنٹ بھی کرتی ہیں۔ پھر یہاں پہ رسپیکٹ فار ادرس، کہ آپ نے ناک کر کے اجازت لے کے جب آپ پیرنٹس کے روم میں جا رہے ہیں اور اپنے جو آپ کے مالک ہیں ان کے روم میں جا رہے ہیں، تو یہ چیز ایک رسپیکٹ کا ایلیمنٹ دونوں کے اندر ڈیولپ کر رہے ہیں کہ پیرنٹس بچوں کی کہ ہر وقت ڈانٹ ڈپٹنے کی کیا آ گئے ہو اور پھر ان کو ڈانٹ پڑ رہی ہے، نہیں، ایک رسپیکٹ کا ایلیمنٹ ہے، وہ اجازت لے رہے ہیں اور آگے سے پیرنٹس کی مرضی ہے کہ وہ اجازت دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ تو دونوں طرف جو ہے اگر باؤنڈری سیٹنگ ہوئی ہوئی ہے تو رسپیکٹ کا ایلیمنٹ برقرار رہتا ہے، سبحان اللہ۔ پھر اس میں بچوں کے لیے بھی فائدہ ہے۔ بینیفٹس فار چلڈرن میں کیا ہے کہ ڈیولپس سیلف ڈسپلن، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ ہر وقت میں ہر جگہ بچوں کو جانے کی اجازت ہے، یہ ایک ڈسپلن مینٹین ہوتا ہے بچوں میں۔ تو ورنہ وہی والی بات کہ جہاں پہ کوئی اصول، ضابطے، قوانین نہیں ہے، وہاں پہ جنگل کا قانون ہے، پھر بچے اپنی مرضی کرتے ہیں اور پھر یہ ان کی عادت بن جاتی ہے اور پھر آئندہ لائف میں بھی پھر وہ اپنی ہی مرضی کے ساتھ چلتے ہیں۔ اچھا، پھر یہاں پہ کیا ہے کہ اس طرح بچے بھی ایموشنلی انٹیلیجنٹ ہو جاتے ہیں، تو ان کو دوسروں کے ایموشنز کا بھی خیال ہوتا ہے اور وہ اس کے حساب سے ان کی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں اور اس کے حساب سے چلتے بھی ہیں۔ اور پھر رسپیکٹ فار ادرس، ان کو پتہ ہے کہ بڑوں کی کس طرح سے رسپیکٹ کرنی ہے، تو یہ چیز وہ پھر امپلیمنٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آج اپنے پیرنٹس کے ساتھ کر رہے ہیں، کل کو وہ دوسروں کے پیرنٹس کے ساتھ بھی اسی طرح رسپیکٹ کا ایلیمنٹ، وہ کل کسی کے بھی روم میں بغیر اجازت کے داخل نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اب آپ دیکھیں کہ کتنی مائیں ایسی ہوتی ہیں جو بچوں کو گھر سے سمجھا بجھا کر لے کر جائیں کہ دوسروں کے گھروں کے بیڈ رومز میں داخل نہیں ہونا، کسی کی کبرڈ نہیں کھولنی، کسی کی پرائیویٹ لائف میں نہیں گھسنا۔ تو جب گھر سے وہ چیز سیکھی ہوئی ہوگی تو وہ آٹومیٹیکلی باہر امپلیمنٹ ہوگی۔ اچھا، اب پیرنٹس کے لیے کیا فائدہ ہے کہ اٹ ریڈیوسز اسٹریس، کہ وہ ظاہر ہے کہ ہر وقت وہ یہ نہیں سوچ سکتے اب کوئی آ نہ جائے اور اب ہم کوئی بات نہیں کر سکتے اور اب ہمارا کوئی آپس میں میوچول ٹائم نہیں ہے، نہیں، اب یہ چیزیں ان کا اسٹریس جو ہے وہ ریلیز کرتی ہیں۔ پھر انکریز کوالٹی ٹائم، یہ کوالٹی ٹائم جو ہے وہ کوانٹٹی آف ٹائم سے بہت بیٹر ہے، کہ اگر آپ نے تھوڑا وقت بھی اسپاؤسز نے ایک دوسرے کو کوالٹی ٹائم دیا ہے۔ کوالٹی ٹائم کا مطلب ہوتا ہے کہ جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ ہیں تو پھر آپ ایک دوسرے کے انٹرسٹ کی باتیں کرتے ہیں، جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ ہیں تو پھر آپ وہ باتیں نہیں کرتے جو جو آپ کے اپنے ایک دوسرے میں سے انٹرسٹ کو لوز کر دیں۔ تو کوالٹی ٹائم وہ ہوتا ہے کہ جب آپ ایک بندے کے پاس بیٹھے ہیں تو آپ کسی اور کے بارے میں نہیں سوچ رہے، آپ موبائل یوز نہیں کر رہے، آپ کی پوری توجہ اور اٹینشن اپنے اسپاؤس کے ساتھ ہے۔ اچھا، یہ ٹائم 10 منٹس کا بھی بہت ہے، یہ ٹائم 15 منٹس کا بھی بہت ہے، یعنی اس کے لیے آپ کو پوری راتیں نہیں چاہیے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے پوری رات مینشن نہیں کی، فجر سے پہلے کا وقت مینشن کیا ہے، عشاء کے بعد کا وقت مینشن کیا ہے۔ بہت ساری باتیں میاں بیوی کو عشاء کے بعد کرنی ہوتی ہیں جو انہوں نے ڈسکشنز کرنی ہے، یا بہت سارے پرائیویٹ ایشوز ہیں جو ان کو فجر سے پہلے کرنے ہوں یا ظہر کے وقت میں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ٹائم باؤنڈ کیا ہے وہ اس لیے کیا ہے کہ اب یہ آپ کا اپنا پرائیویٹ ٹائم ہے، تو اس میں آپ کی کوالٹی ٹائم ہوگا تو پھر کیا ہوگا کہ دونوں کا مودہ اور رحمہ جو ہے وہ بڑھے گا انشاء اللہ تعالی۔ پھر آگے اور بینیفٹس فار پیرنٹس کیا ہے کہ ماڈلز ہیلدی بیہیویئر، یہ ایک ہیلدی بیہیویئر انہوں نے ماڈل کر کے دکھایا ہے گھر میں، اور پھر کیا ہوگا کہ پورا معاشرہ اس طرح بنے گا اور اس طرح آگے جانے میں، آگے اس کو کنٹینیو کرنے میں بچوں کو بھی آسانی ہوگی، وہ اسی طرح اپنی ہیلدی بیہیویئر کو مینٹین کریں گے اپنی زندگی میں بھی۔ آیت نمبر 59 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، اور تمہارے بچے بھی جب بلوغت کو پہنچ جائیں
تو جس طرح ان کے اگلے لوگ اجازت مانگتے ہیں، انہیں بھی اجازت مانگ کر آنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ تم سے اسی طرح اپنی آیات بیان فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہی علم اور حکمت والے ہیں۔ اچھا، یہ جو ابھی آیات گزری ہیں تو اس کے بارے میں جو پیچھے کہا کہ بچوں کو جو ہے وہ جو بلوغت کو نہیں پہنچے ان کے بارے میں تھا کہ وہ اجازت لے کر آئیں، اور سرونٹس کے بارے میں تھا، اور کیا تھا، وہ نہ سمجھ ہے اور ان کو شعور نہیں ہے۔ تو ان کو شعور کس نے دینا ہے؟ آپ نے دینا ہے۔ اب وہ بچے پیبرٹی میں پہنچ گئے ہیں، اب وہ بالغ ہو گئے ہیں، تو جب وہ بالغ ہو گئے ہیں تو اب کیا ہے کہ وہ بغیر اجازت کے آ جائیں؟ نہیں، بلکہ اب کیا ہے کہ وہ بھی اسی طرح اجازت مانگ کے آئے۔ تو یہ دو آیات کیوں دی؟ یعنی یہاں پہ صرف یہ نہیں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں آیات کو کمبائن نہیں کیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے الگ الگ مینشن کیا۔ جب وہ بچے چھوٹے ہیں، یا ایھا الذین آمنو، آپ کا کام ہے ایمان والوں کہ آپ نے ان کو یہ بات سکھانی ہے۔ اب بچے بڑے ہو گئے ہیں، وہ اسی چیز کو جو بچے بچپن میں سیکھے ہوئے ہیں اسی چیز کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ اور اب کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب وہ 3 اوقات میں اجازت نہ لیں، بلکہ اب وہ بھی اس چیزوں کو سمجھنا شروع ہو گئے ہیں کہ اب وہ کسی اور نظر سے تمہیں دیکھنا، یعنی جب وہ چھوٹے تھے نا تو وہ تمہیں کسی اور نظر سے دیکھتے تھے، اب وہ بڑے ہو گئے ہیں اور وہ بلوغت کو پہنچ گئے ہیں اور ان کے پاس بہت سارے معاملات کھل چکے ہیں، تو اب وہ تمہیں کسی اور چیز نظر سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ بلوغت لڑکیوں میں کیا ہے کہ ان کو پیریڈ سٹارٹ ہو جاتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بالغ ہو گئی ہیں، اور لڑکوں کو کیا ہے کہ ان کو احتلام شروع ہو جاتا ہے۔ تو اب یہ کوئی یہاں پہ ایج مینشن نہیں کی گئی، بلکہ موسم کے فرق سے، خوراک کے فرق سے، ماحول کے فرق سے یہ ہر بندے میں ویری کر سکتا ہے، کوئی جلدی بالغ ہو جاتا ہے اور کچھ دیر سے ہوتا ہے، اور کسی بچوں کا ایکسپوجر خراب چیزوں میں پہلے سے پڑ جاتا ہے تو اس کے بالغ جلدی ہونے کے چانسز بھی زیادہ ہو جاتے ہیں۔ یہاں پہ کہا کہ اب وہ ان کے بارے میں بھی کیئرفل رہو کہ وہ بھی بغیر اجازت کی نہیں آئیں، بلکہ وہ اجازت مانگ کر آئیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بلوغت میں آپ کو حکم دے رہے ہیں کہ آپ نے ان کی جسمانی چیزیں چینج ہو رہی ہیں، ان کے جذباتی چیزیں چینج ہو رہی ہیں، اور یہ ان کی مینٹیلٹی بھی چینج ہو رہی ہے۔ اب آپ کو بھی کیئرفل ہونا ہے کہ آپ نے ان کے ساتھ وہی چیز مینٹین رکھنی ہے کہ یہ بھی جو ہے وہ اجازت مانگ کر آئیں۔ اللہ تعالیٰ تم سے اسی طرح اپنی آیات بیان فرماتے، اللہ تعالیٰ کو شرم نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو حیا نہیں آتی کسی چیز کو واضح کرنے میں۔ کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ واللہ علیم حکیم، اور اللہ تعالیٰ بڑے علم والے ہیں اور بڑے حکمت والے ہیں۔ تو یہاں سے آپ کو پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے بالغ لوگوں کو بھی وہی حکم دیا ہے جو بچوں کو حکم دیا ہے کہ وہ بھی ان اوقات میں آئیں گے اجازت لے کر۔ پھر اس کا ہم تھوڑا سائیکلوجیکل اس کا بریک ڈاؤن دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں کیا بتایا ہے کہ ڈیولپمنٹل کانٹیکسٹ بتایا ہے کہ آپ کی جسمانی ساخت چینج ہو رہی ہے، نفسیاتی چیزیں چینج ہو رہی ہیں، جذباتی چیزیں چینج ہو رہی ہے، اس تبدیلی کو اللہ تعالیٰ کنسیڈر کرتے ہیں۔ پیرنٹس کو بھی بچوں میں ہونے والی تبدیلیوں کو کنسیڈر کرنا ہے، ان کی سوچ کے حساب سے ایج اپروپریٹ سلوک ان کے ساتھ کرنا ہے، ان سے اسی لیول پہ بات کرنی ہے۔ اب وہ بچے نہیں رہے بلکہ اب وہ بڑے ہو گئے ہیں، سمجھدار ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا کیا ہے کہ اس میں ہمارے لیے سوشل لرننگز ہیں کہ اب جو ہے آپ کو آ، آ، خاص ذاتی حدود سیکھنے کا موقع مل رہا ہے، اور پھر آپ کے میاں بیوی کی ایک کوئی رازداری کے ایلیمنٹس شامل ہیں، اور اس کا رسپیکٹ کرتے ہوئے آپ معاشرے کی اصلاح کی طرف چلتے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہوئے، ان کی جذباتی تربیت کرتے ہوئے آپ ان کو سوشل ڈیولپمنٹ کی طرف، لرننگ کی طرف لے کر جاتے ہیں کہ وہاں سے بچے یہ معاشرتی چیزوں کو سیکھتے ہیں کہ آپ کا معاشرے میں کیسے پرائیویسی کو مینٹین رکھا جاتا ہے۔ پھر آپ کی باؤنڈری سیٹنگ آ جاتی ہے کہ 3 اوقات میں آپ نے
اجازت لینی ہے. پھر آپ کی کوگنیٹیو اینڈ مورل ڈیولپمنٹ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا علم، آپ کی اخلاقی نشو و نما کیسے اللہ تعالیٰ آیات میں آپ کے اخلاقیات کو، یعنی قرآن آپ کو صرف عبادت نہیں سکھاتا، قرآن آپ کو صرف لین دین نہیں سکھاتا، قرآن پاک آپ کو ڈے ٹو ڈے لائف کی ڈیلنگز کو سکھاتا ہے. تو وہ کیسے آپ کی اخلاقی اقدار بھی سنوارتا ہے اور کیسے آپ کی علمی اقدار کو بھی سنوارتا ہے. پھر یہاں پہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کیسے پیرنٹل گائیڈنس اینڈ کمیونیکیشن از امپورٹنٹ. کتنے امپورٹنٹ ہے ایج اپروپریٹ بات کرنا، کیسے والدین اپنے بلوغت والے بچوں کو ایکسپلین کریں گے، کس طرح وہ اپنی بچوں کو باؤنڈری سیٹنگ سکھائیں گے، کیسے وہ ان کو سمجھائیں گے. تو ان کا اور بچوں کا کمیونیکیشن بانڈ کتنا زبردست ہوگا. یعنی آپ کا اور آپ کے بچوں کا تعلق ایسا ہونا چاہیے کہ بچے اپنی غلطی بھی آپ کو ایزیلی مینشن کر سکیں. آپ کا اور آپ کے بچوں کا تعلق ایسا ہونا چاہیے کہ بچے آپ سے ایزیلی کسی بھی قسم کا کوشچن ریز کر سکیں، نہ کہ یہ کہ آپ ان کو ڈانٹ ڈپٹ کر کے اتنا ڈرا دھمکا کے رکھا ہوا ہو کہ آپ ان کو چیزیں ایکسپلین نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں کہ بچے باہر سے دوستوں سے، رشتہ داروں سے، یا کسی بھی جگہ سے اب آپ ایکسپوجر دیکھیں، موبائلز ان کے ہاتھ میں، گیجٹ ان کے ہاتھ میں، انسٹا ان کے سامنے کھلا ہوا ہے، ٹک ٹاک ان کے سامنے جو ایکسپوجر ان کو مل رہا ہے اس میں ان کی حیا کے اقدار کا کیا حال ہو گیا، اور وہ کہاں سے سیکھ رہے ہیں اور وہ کس قدر غلط اینگل سے سیکھ رہے ہیں. جب پیرنٹل گائیڈنس ہوگی اور وہ آپ سے کوشچنز کر سکیں گے تو کتنا ان کے اندر حیا کا ایلیمنٹ پیدا ہو جائے گا، اور آپس میں بچوں کی اور پیرنٹس کی بہت اچھی بانڈنگ بھی یہ چیز بنائے گی. تو ان کی اس تبدیلی کو پیرنٹس کو سمجھنا پڑے گا. سب سے بڑی مسٹیک پیرنٹس کی طرف سے کہ وہ بچوں کی چیزوں کو، ان کی نیچر کو، ان کی جسمانی ساخت کو، ان کے ہارمونل چینجز کو نہیں سمجھ پاتے، جس کی وجہ سے وہ ان کو مس ہینڈل کرتے ہیں. پھر کیا ہے کہ ان کی آئیڈینٹی فارمیشن ہو رہی ہے، وہ اب کھوج لگانے کے اس میں ہے کہ ہم کیا ہیں، ہم خود کو کیا سمجھتے ہیں. اور بلوغت ہے، پیوبرٹی ہے، اور پھر ان کو اپنے آپ کو سمجھنے کا موقع مل رہا ہے، ان کو اپنی ذمہ داریاں سمجھنے کا موقع مل رہا ہے، کمیونٹی میں ان کا کیا کردار ہے یہ ان کو سمجھنے کا موقع مل رہا ہے. ابھی وہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں، تو اس میں ان کی ہیلپ کرنے کی ان کو ضرورت ہے. آیت نمبر 16. اچھا، کوئی کوشچن اس سے ریلیٹڈ ہو تو وہ آپ نوٹ ڈاؤن کر کے رکھیں اور پھر اس کو ہم انشاءاللہ تعالی آگے ڈسکس کریں گے. اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والقواعد من النساء اللاتی لا یرجون نکاحا فلیس علیہن جناح ان یضعن ثیابہن غیر متبرجات بزینہ. بوڑھی عورتیں جنہیں نکاح کی امید اور خواہش نہ رہی ہو، اگر وہ اپنے کپڑے اتار رکھیں تو ان پہ کوئی گناہ نہیں، شرط یہ ہے کہ وہ اپنا بناؤ سنگھار ظاہر کرنے والیاں نہ ہوں. تاہم اگر ان سے بھی احتیاط رکھیں تو ان کے لیے بہت افضل ہے. اللہ تعالیٰ سنتا اور جانتا ہے. القواعد من النساء بیٹھ رہنے والی عورتیں، مطلب ترجمہ تو یہاں پہ بوڑھی عورتیں. بیٹھ رہنے والی عورتوں کا مطلب کیا ہے کہ وہ عورتیں جو عمر کے حصے میں ایسے آ گئی ہیں کہ وہ بوڑھی ہو گئی ہیں اور وہ اب جو ہے پردے کے چیزوں کو ان پہ بھاری ہے، دوپٹہ لینا، گاؤن پہننا، اسکارف پہننا، وہ اپنے آپ کو نہیں سنبھال پاتی تو وہ ایکسٹرا کپڑوں کو کیسے سنبھال پائیں گی. اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ اپنے کپڑوں کو اگر ہلکا بھی کر لیں. ہلکا مطلب کیا ہے کہ اگر آپ اوپر کا جو پردہ ہے وہ اس کو ہلکا کر لیں، یعنی آپ نہ گاؤن سکارف کر سکتی ہو، ایک دوپٹہ ایک چادر ہی آپ نے کری ہو گھر سے باہر جانے کے لیے، تو ان پہ کوئی گناہ نہیں. کیونکہ صورت میں ہم نے فرض درجے کے احکامات میں پڑھا تھا کہ زینت نہیں آپ ظاہر کر سکتے گھر کے اندر بھی غیر محرموں کو. ٹھیک ہے، تو اس میں آپ نے کس طرح سر سے آپ کا سینہ بھی ڈھکا ہوا ہونا چاہیے، اور کس طرح آپ کا زینت میں میک اپ اور آپ کے پرفیوم اور آپ کے
بجنے والے جو زیورات ہیں چھن چھن، اور اس کی آوازوں کا خیال کرنا کہ نامحرم اٹریکٹ نہ ہو، یہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا۔ اب بوڑھی عورتوں کو کہا ہے کہ اگر آپ یہ چیزیں مینٹین نہیں کر سکتے کہ آپ جو ہے وہ اوپر سے کوئی چیز اوڑھیں الگ سے، تو کوئی بات نہیں، آپ اپنے پردے کو ہلکا کر لیں، لیکن شرط کیا ہے کہ بشرط یہ کہ اپنا بناؤ سنگھار ظاہر کرنے والیاں نہ ہوں، یعنی یہاں پہ غیرہ متبرجات بزینہ، ان کو اپنے آپ کو دکھانے کا شوق نہ ہو۔ بات 60 پلس 70 پلس بھی خواتین میک اپ بھی خوب کریں اور وہ اٹریکٹیو بھی نظر آئیں اور فیشنیبل بھی خوب ہوں، اور ان میں کی جراثیم موجود ہوں کہ خود نمائی ہو ان کے اندر، تو ان عورتوں کو نہیں، یہاں پہ کنڈیشن کیا ہے کہ وہ اتنی سیدھی سادی عورتیں ہیں، ایسی سادہ عورتیں ہیں کہ ان کو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ وہ اچھی لگ رہی ہیں یا نہیں لگ رہی، کوئی ان کو دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا، یا وہ سب میں نمایاں نظر آ رہی ہیں کہ نہیں، بس وہ ایک اپنے جسمانی ساخت اور اپنے جو بھی عمر کا تقاضا ہے اس سے اتنی تنگ آ چکی ہیں کہ وہ ایکسٹرا چیزوں کو نہیں امپلیمنٹ کر سکتی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے حساب سے ان کے حکم کو ہلکا کر دیا ہے، لیکن اس کنڈیشن کو سامنے رکھنا ضروری ہے، غیر متبرجات بزینہ، تاہم اگر ان سے بھی احتیاط رکھیں تو ان کے لیے افضل ہے، اور اگر پھر بھی پردہ مینٹین کرتی ہیں تو زیادہ افضل بات ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ریلیکسیشن دی، اس میں سے بھی اگر آپ پھر بھی پردے کو مینٹین کرتے ہیں، بوڑھی عورتیں تو کہاں جوان لڑکیاں، یعنی ایک بوڑھی عورت کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پھر بھی تم مینٹین کرو تو میرے لیے زیادہ اچھا ہے، تمہارے لیے زیادہ افضل ہے، درجات میں بلندی کا باعث ہے، اور حسنات زیادہ کرنے کا باعث ہے۔ تو کہاں پہ جو ینگ گرلز ہیں، جو جن کو مزہ بھی آتا ہے کہ ان کو کوئی دیکھے اور ان کی کوئی تعریف کرے، تو وہاں پہ جب وہ اپنے بناؤ سنگھار کو، زینت کو اور پردے کو مینٹین کریں گی تو وہ کتنا افضل وقت ہے نا، جب آپ کا پیک جوانی کا وقت ہے، اور اللہ تعالیٰ سنتا اور جانتا ہے۔ اچھا، اب اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن اپلیکیشن دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ آپ کے ریلیکسیشن اینڈ ڈریس کوڈ بتا دیا کہ آپ کو تھوڑا کم کر لیں، چادر وادر کم کر لیں، دوپٹے پہ آ جائیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اب آپ اتنی اٹریکٹیو نہیں رہے۔ پھر انڈیویجول سرکمسٹانسز بھی بتا دیے کہ اس میں کنڈیشن لگتی ہے کہ غیر متبرجات ہونی ضروری ہیں، ہر ایک کے لیے یہ حکم نہیں ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ ماڈیسٹی اور ہیوملٹی کو دیکھیں تو تمہارے لیے افضل کیا ہے کہ تم اس پردے کو مینٹین کرو، تو حیا کا تقاضا اور اقدار یہی ہے کہ تم پردے کو مینٹین کر لو تو زیادہ اچھی بات ہے۔ آیت نمبر 61 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج ولا علی المریض حرج ولا علی انفسکم ان تاکلوا فی بیوتکم او بیوت آبائکم او بیوت امہاتکم او بیوت اخوانکم او بیوتی اخواتکم، کیا ہے کہ اندھے پر، لنگڑے پر، بیمار پر اور خود تم پر کوئی حرج نہیں کہ تم اپنے گھروں سے کھا لو، یا اپنے باپوں کے گھروں سے، یا اپنی ماؤں کے گھروں سے، یا اپنے بھائیوں کے گھروں سے، یا اپنی بہنوں کے گھروں سے، یا اپنے چچاؤں کے گھروں سے، یا اپنی پھپھیوں کے گھروں سے، یا اپنے ماموں کے گھروں سے، یا اپنی خالاؤں کے گھروں سے، یا ان گھروں سے جن کی کنجیوں کے تم مالک ہو۔ اب عرب میں ایسا تھا کہ لوگ سمجھتے تھے کہ شاید ہم کسی مریض کے ساتھ کھانا کھائیں گے تو جراثیم لگ جائیں گے، اگر ہم کسی نابینا کے ساتھ کھانا کھائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہم اس کے حصے کا کھانا کھا جائیں اور اس کو نہ پتہ چلے اور اس کے ساتھ زیادتی ہو جائے، یا اگر ہم اکیلے کھائیں تو آر سمجھتے تھے کچھ لوگ، اور کچھ لوگ اکٹھے کھانے کو آر سمجھتے تھے، تو کچھ لوگ رشتہ داروں کے، جیسے عموماً ہمارے کلچر میں ہوتا ہے کہ اپنی بیٹیوں کے گھر میں کھانا نہیں کھانا، تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کہا ہے کہ جن جن کے یہ گھر بتائے گئے ہیں تم ان کے گھروں میں کھانا کھا سکتے ہو، تم کسی معذور کے ساتھ کھانا کھا سکتے ہو، کسی مریض کے ساتھ کھانا کھا سکتے ہو، نابینا کے ساتھ تم کھانا کھا سکتے ہو، اور جن کی کنجیوں کے تم مالک ہو، یعنی اگر کسی نے آپ کے گھر کنجیاں رکھوائی ہیں تو اگر آپ کو ان سے آپ کے انڈرسٹینڈنگ ہے تو آپ اس میں سے کھانا ان کے گھر کھا سکتے ہیں، یا اپنے دوستوں کے گھر سے
तुम में से इस पर कोई गुनाह नहीं। और तुम साथ बैठकर खाना खाओ या अलग अलग, तो दोनों तरीके से तुम्हें खाना जायज़ है। बस जब तुम घरों में जाने लगो तो अपने घर वालों को सलाम कर लिया करो। दुआए खैर है जो बाबरकत और पाकीज़ा है, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल शुदा। अब यहाँ पे कहा है कि करना क्या है, किसी के घर में जाने से पहले उनके घर वालों को सलाम कर लिया करो। तो यहाँ पे और अपने नफ्सों को सलाम कर लिया करो, यानी जो तुम किसी को सलाम करोगे तो एक जब वो तुम्हें जवाब देंगे तो सलाम तुम पर भी सलामती हो गई। दूसरा सलाम क्या है, इजाज़त लेकर चले जाओ, ठीक है। और तीसरा क्या है कि जब घर में एंटर होने लगो तो क्या करो, सलाम कर लिया करो। ये क्या है, दुआए खैर है जो बाबरकत और पाकीज़ा है। तो इसका मतलब है कि घरों में दाखिल होते हुए सलाम करने से घरों में बरकत पैदा होती है। और अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को बनाया था तो अल्लाह ताला ने उनको फरिश्तों की जमात को सलाम करने का हुक्म दिया था। तो सलाम एक शार है मुसलमान का, और एक दूसरे से घुलने मिलने का, और इस बात को ये रिलैक्सेशन का कि आप हमारे घर में मोस्ट वेलकम है। अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल शुदा जो बाबरकत और पाकीज़ा है, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल शुदा। यूं अल्लाह ताला खोल खोल कर तुमसे अपने अहकामात को बयान करता है ताकि तुम समझ लो। अब यहाँ पे आप देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने घरों का जहाँ जिक्र किया है तो बापों के घरों का, माओं के घरों का, भाइयों के घरों का, बहनों के घरों का, चचा, फुप्पी, मामू, खाला, इसका मतलब है कि हर एक के घर हैं अलग अलग, ठीक है। यहाँ पे अल्लाह ताला ने जो घरों का सिस्टम बताया है तो इसका मतलब है कि हर कोई अपने घर में है। अगर बाप और माँ की अलैदगी हुई हुई है तो बाप और माँ का घर अलग अलग होगा। इसलिए और आगे भाइयों का घर अलग है, बहनों का अलग है, चचा, फुप्पी, मामू, खाला, यानी जब इनके घरों में जाओ तो तुम यहाँ पे खाना खा सकते हो। तो एक तो यहाँ पे अलग अलग घरों का जिक्र है। तो क्या है कि हर एक की प्राइवेसी मेंटेन है, हर एक की बाउंड्री सेटिंग है। और फिर तुम किसी के घर में भी आर नहीं समझो कि कहीं से खाना खाने में तुम्हें गुनाह मिल जाएगा या तुम छोटे हो जाओगे, ठीक है। फिर एक एक तो आपने इस एंगल से देखा। दूसरा आप ये देखें कि पिछली आयत में अल्लाह ताला ने बताया कि बलूगत से पहले के बच्चे इजाज़त लेंगे, बलूगत के बाद के बच्चे इजाज़त लेंगे। अभी यहाँ बताया सलाम करके लोगों के घरों के अंदर एंटर होने, इजाज़त लेकर दाखिल होना है। तो अब ये सब चीज़ें क्या चीज़ मेंटेन करती हैं, ठीक है, ये आपकी प्राइवेसी मेंटेन करती हैं। और अगर आप ये समझें कि इसका मतलब है कि हर एक से अगर बाउंड्री सेट हुई हुई है और पर्दा है और जीनत नहीं जाहिर करनी, तो अमूमन लोग इसको इस तरह ले लेते हैं कि अब हम किसी से ना मिले जुले क्योंकि हम तो हर एक से पर्दा है। तो यहाँ पे घरों में जाने का जिक्र किया है, मिलो जुलो। मिलने जुलने का मतलब क्या है कि आप अपने पर्दे को मेंटेन करते हुए किसी से मिलना जुलना मना नहीं है। कंडीशन क्या है, आपकी जीनत का इजहार ना हो, आपका सीना खुला हुआ ना हो, आपके जो मेकअप है वो नुमाया ना हो, आपके जेवरात नुमाया ना हो, आपकी चाल की टक टक छन छन नुमाया ना हो। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी रिश्तेदार से मिलेंगे नहीं। अगर कोई रिश्तेदार आपके घर आता है, आप किसी रिश्तेदार के घर जाते हैं और इकट्ठे खाने का माहौल है, तो आप अपने चीज़ों को मेंटेन करते हुए खाना खा सकते हैं। तो उस तरह ये नहीं होगा कि आपके ऊपर कोई ठप्पा अलग से लग जाएगा कि नहीं भाई ये तो किसी से मिलते नहीं क्योंकि ये पर्दे वाले लोग हैं। और इससे लोग जो है वो अमूमन कितना दीन से दूर भागते हैं कि ये अब रिश्तेदारों में भी उठना बैठना पसंद नहीं करते। और पर्दा कोई शोर शराबे का नाम नहीं होता, आप खामोशी के साथ अपना पर्दा मेंटेन कर सकते हैं, अपनी हिकमत अमलियों के साथ मेंटेन कर सकते हैं, अपने लिए कोई ऐसी सिटिंग पोजीशन खामोशी के साथ देख सकते हैं। यानी कोई शोर शराबे वाला मामला नहीं है और ना किसी पे एहसान है। ये आपको खुद कुरान हिकमत सिखाता है कि आपने अपने पर्दे को किस तरीके से मेंटेन करना है। दूसरा ये कि जब ये इन आयत के बारे में किसी ने इमाम शाफी से पूछा था कि क्या ये आयत मनसूख हो गई हैं, यानी कि बच्चों को इजाज़त लेकर आना और सर्वेंट्स को इजाज़त लेकर आना, तो इमाम शाफी ने बताया था कि नहीं, बल्कि इन पर लोग अमल नहीं करते और वल्लाहुल मुस्तआन, कि अल्लाह ताला ही किसी को तौफीक देंगे और मदद करेंगे।
कि वो इस पे अमल करें। तो जब कमरों में झांकना मना है, किसी के कमरे में उनके अपने सगी औलाद भी इजाज़त लेकर आ रही है, तो यहाँ पे आप क्या ये सोच सकते हैं कि बच्चों को मना है और बड़ों को नहीं मना, और बेटों की माओं को नहीं मना, या नंद भाभीियों को नहीं मना, या बहनों को नहीं मना आपस में एक दूसरे के अंदर इंटरफेयर करने का? नहीं, सबको मना है। किसी के कमरे में झांकना मना है, किसी की बातें सुनना मना है, मखसूस जगहों से लोगों को देखना मना है, ख़ास तौर पर जब उनके प्राइवेट औकात हों। और आपको तो दीन भी ये कहता है कि बच्चों के बिस्तर अलग कर दो जब वो 10 साल के होते हैं। तो जब हम अपने घरों के लोगों को इस तरह से नहीं देख सकते, तो क्या हम मोबाइल में हर चीज़ देख सकते हैं? तो और अल्लाह ताला हमें देख रहा है, तो उसमें आप सत्तर का कितना ख्याल करते हैं, हया को कितना मेंटेन करते हैं, आपकी निगाहों के क्या क्या हालात हैं, और आपके उंगलियां कहाँ कहाँ स्क्रॉल कर रही हैं। आप देखें कि आपके फिंगरप्रिंट से आपके मोबाइल खुल ओपन हो जाते हैं, आपके जस्ट फिंगरप्रिंट से वो आपके फिंगरप्रिंट्स को पहचानते हैं। और ये ही फिंगरप्रिंट्स हमारे स्क्रीन पे कहाँ कहाँ लगे हुए हैं, किस किस चीज़ को क्लिक करके बैठे हैं। तो वहां पे सब चीजें ओपन हो जाएंगी, अल्लाह ताला के पास से कोई भी चीज छुपी नहीं रहेगी। जब अल्लाह ताला इतनी प्राइवेसी को घर के अंदर मेंटेन कर रहे हैं, तो क्या वो प्राइवेसी आपके गैजेट्स पर लागू नहीं होती? तो ये चीजें एंड ऑफ द डे जाकर हमारे लिए कितना वबाल का बाइस बन सकती हैं। और अल्लाह ताला किस तरह आयत खोल खोल कर बताते हैं, और किस तरह आयत के आखिर में कह रहे हैं, मैं बता रहा हूँ खोल कर आयत मेरी, मैं बता रहा हूँ ये अहकामात। यानी तुम इसे किसी मौलवी की बातें नहीं समझो, ये चीज़ें बाउंड्री सेटिंग्स मैं कर रहा हूँ, और फिर इसको इम्प्लीमेंट करना फ़र्ज दर्जे का हुक्म है। ठीक। आयत नंबर 62 पे आते हैं, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नमल मुमिनून लदीना आमनु बिल्लाहि व रसूलिही व इज़ा कानू माहू अला अमरिन जामिइल लम यज़हबू हत्ता यस्ताज़िनू। कि ईमान वाले लोग तो वही हैं जो अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर यकीन रखते हैं, और जब ऐसे मामले में जिसमें लोगों के जमा होने की ज़रूरत होती है, नबी के साथ होते हैं, तो जब तक आपसे इजाज़त ना ले कहीं नहीं जाते। नंबर एक यहाँ पे बात क्या हुई, ईमान वाले लोगों को बताया गया। ईमान की शर्त क्या है? जो अल्लाह और उसके रसूल की बात पे यकीन रखते हैं। अल्लाह ताला ने जो कहा है सच कहा है और हमारे लिए फ़ायदेमंद है, रसूल ने जो बताया है सच बताया है और हमारे लिए फ़ायदेमंद है। और जब ऐसे मामलात में जिनमें लोगों के जमा होने की ज़रूरत है, इज्तमाही मामलात, एक इनफरादी चीज़ें हैं, एक इज्तमाही चीज़ें, एक आपके इनफरादी मफाद है, एक आपके इज्तमाही मफाद है। तो ईमान वालों के इज्तमाही मफाद क्या होते हैं? जो दीन से रिलेटेड होते हैं। कोई भी टीम वर्क है, कोई भी इज्तमाही काम है, कोई भी जमात है, कोई भी नमाज है, कोई भी खुतबा है, कोई भी काम ऐसा है जो हम दीन के लिए, जंग है, कोई भी मिलकर कोई काम कर रहे हैं दीन की सरबुलंदी का, तो वो अब इनफरादी नहीं रहा। वहाँ पे आपके मूड स्विंग्स नहीं देखे जाएंगे, वहाँ पे आपके अपने फ़ायदे और नुकसानात नहीं देखे जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होते हैं, और जब तक आपसे इजाज़त ना लें कहीं नहीं जाते। यानी अपनी मर्जी से आपके सुपुर्द जो काम किया है वो छोड़ कर नहीं जा सकते, क्योंकि उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के इजाज़त की ज़रूरत है। कि अगर आपको कोई जो है जेन्युइन आपकी रीज़न है और आपको वहाँ से निकलना है, तो आप नबी से इजाज़त लेकर जाएंगे, वरना आप अपनी मर्ज़ी से इनफरादी दिलचस्पी से, मूड नहीं है या आपको कुछ और ज़रूरत पेश आ गई है, और आप बग़ैर पूछे उस काम में से निकल के अपनी ज़िम्मेदारी को वहीं छोड़ गए हैं और ख़ुद ही से रिफ्यूज़ कर दिया है कि मैं ये नहीं कर सकता, तो ये अब आपको अलाउ नहीं है। एक टीम में आपको लीडर का हुक्म का पाबंद होना ज़रूरी है, डिसिप्लिन मेंटेन करना ज़रूरी है। और यहाँ पे तो लीडर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो यहाँ पे एक इज्तिमाई उसूल बता दिया। ऑन द होल क्या करना है? क्या आपको इजाज़त लेनी है। आपको वो बात याद होगी कि जय सूरह जुमा
نماز جمعہ میں کچھ لوگ اجازت لیے بغیر چلے گئے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، تو اس کے بارے میں آیات بھی سخت آئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا بتایا کہ اگر سب چلے جاتے وہاں سے تو مدینہ کی وادی جو ہے نا وہ آگ سے آگ بہہ پڑتی وہاں سے، اس طرح کی سخت بات تھی۔ تو ایمان والے کیا کرتے ہیں؟ اجتماعی مفادات کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ بعض اوقات ہم اپنی انٹرسٹ کی خاطر کوئی ایسا کام کر جاتے ہیں جو دین کے لیے نقصان دہ ہو جاتا ہے، لوگوں کا نام بدنام ہو جاتا ہے، دین کا نام بدنام، کسی ادارے کا نام بدنام ہو جاتا ہے، ہمارے صرف اپنی مرضی کرنے کی وجہ سے۔ تو اگر آپ نہیں کوئی کام کر سکتے تو آپ ان کو ریزن بتائیں کہ میں اس لیے نہیں کر سکتا، اور جب تک آپ کو اجازت نہ ملے آپ وہ کام چھوڑ کر نہیں جا سکتے، یہ فرض درجے کا حکم ہے۔ جب جب تک آپ سے اجازت نہ لے لیں کہیں نہیں جاتے۔ جو لوگ ایسے موقع پر آپ سے اجازت لے لیتے ہیں حقیقت میں یہی اللہ تعالیٰ پر اور اس کے رسول پر ایمان لا چکے ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کسی کی ریزن ایسی ہو کہ اس کو اجازت لینی پڑے۔ تو یہ ہے ایمان والے لوگ جو کی رسپیکٹ کرتے ہیں، لیڈر کی رسپیکٹ کرتے ہیں۔ پر جب ایسے لوگ آپ اپنے کسی کام کے لیے اجازت طلب کریں آپ سے، تو آپ ان میں سے جسے چاہیں اجازت دیں اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے بخشش کی دعا مانگیں۔ یعنی جس کو آپ کہتے ہیں کہ ہاں اب آپ جا سکتے ہیں وہ جا سکتا ہے، اور جس کو آپ ریزن سمجھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ نہیں اس کا جانا ضروری نہیں ہے، اس کا یہ والی ڈیوٹی زیادہ امپورٹنٹ ہے، تو آپ اس کو چھٹی نہیں دیتے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی ہے، اور اس کے بعد اس لیڈر کی مرضی ہے جو آپ کے اوپر تعینات کیا ہوا ہے کہ وہ آپ کو الاؤ کرتا ہے چھوڑنا یا نہیں کرتا، تو آپ کی اپنی مرضی ختم۔ اور لیڈر کو بھی کیا کہا کہ اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے بخشش مانگیں، کیوں؟ کیونکہ وہ فلاں کاز میں فلاں جگہ کام نہیں کر سکے، تو اجر سے کیا ہو گئے؟ محروم رہ گئے۔ اور لیڈر کتنا خیر خواہ ہے کہ وہ اس بات کو مائنڈ کرنے کے بجائے، گرج رکھنے کے بجائے اس کے اس چیز کے لیے دعا مانگ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ اتنے پتہ نہیں کتنا کتنا کس کا اجر لکھا گیا اور یہ اس اجر سے محروم رہ گیا، تو اللہ تعالیٰ اس کی کمی کو تاہی کو معاف کر دے۔ بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ اب کتنا زبردست ٹیم ورک آپ کو دین سکھاتا ہے کہ کیسے مل جل کر ایک دوسرے کے ساتھ اخلاص کے ساتھ کام کرنا ہوتا ہے۔ اس کو تھوڑا سائیکلوجیکلی بھی دیکھتے ہیں تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ آپ کو رسپیکٹ آف اتھارٹی سکھا رہے ہیں، کیسے اتھارٹی کی باتوں کی رسپیکٹ کی جاتی ہے اور اپنی پرسنل مرضی ختم۔ کوہیشن سکھاتے ہیں کہ کیسے ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے، آپس میں کس طرح سے جوڑ کر کام کیا جاتا ہے، اور اگر ایک بندہ بھی اس میں سے نکل جاتا ہے تو کتنے ٹیم ورک کو فرق پڑتا ہے، کتنا ٹیم ورک ڈسٹرب ہوتا ہے، آپ کے کاز پہ چیز افیکٹ لاتی ہے۔ پھر کس طرح تعالیٰ بتاتے ہیں کہ ایک لیڈر کو لوگوں پہ ٹرسٹ کرنا ہے اور باقی آپ کے ٹیم ممبرس کو لیڈر پہ ٹرسٹ کرنا ہے، اور کتنا فارگیونیس کا ایلیمنٹ ہے کہ خود بھی معاف کر دیا اور اللہ تعالیٰ سے بھی ان کے لیے خاص ریکویسٹ کی۔ پھر لیڈرشپ اینڈ فالوورشپ کا بڑا زبردست کمبینیشن اس آیت میں بتایا گیا ہے کہ کیسے ان کی بانڈنگ مضبوط ہوگی۔ اچھا اب آپ یہ سارا سین دیکھیں کہ کیسے منافقین جو تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آتے تھے اور کوئی ان کو ارادہ نہیں ہوتا تھا بات سننے کا، وہ صرف بوجھ کے مانند اور زبردستی، اور وہ صرف اپنا نام لکھوانے کے لیے اس میں شامل ہوتے تھے اور بات سنتے ہی نہیں تھے۔ ان کے دل پہ بات اثر کیوں نہیں کرتی تھی کہ وہ اس نیت سے بیٹھتے ہی نہیں تھے، وہ صرف انجوائمنٹ کی نیت سے، ہلکے پھلکی ہونے کی، اس میں سے عیب نکالنا، اس میں سے مذاق کے پہلو نکالنا، کرٹیسائز کرنا، ان چیزوں سے داخل ہو رہے ہیں۔ اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ وہ لوگوں کو اکٹھا کر کے مشورہ کیا کرتے تھے، تو اس میں مسلمان اور منافقین دونوں آتے تھے، اور ایک اس کو کرٹیکلی دیکھ رہا ہے، کرٹیسائز کر رہا ہے، اور دوسرے جو ہیں وہ اخلاص کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اور اگر منافقین کتنی بار ایسا ہوا ہے کہ کام چھوڑ کے چلے گئے، جنگ احد میں نکلے اور 300 لوگ الگ ہو گئے۔ اب کتنا زبردست فرق پڑتا ہے کہ آپ کے ٹیم میں سے 300 بندہ چلا جائے اور میدان جنگ میں آپ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتا دیا کہ مومن کی نشانی یہ ہوگی، وہ ایسے نہیں جائے گا، وہ ہر حال میں اپنی ذمہ داری کو پوری کرے گا، نہیں کر سکے گا تو وہ اجازت لے گا لیڈر سے
اور پھر وہاں سے نکلے گا۔ پھر یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایموشنل ریگولیشن بھی سکھائی ہے کہ کس طرح آپ نے اپنے ایموشنز کو ریگولیٹ کرنا ہے، اپنے موڈ سوئنگز کو ریگولیٹ کرنا ہے، اپنے اپ اینڈ ڈاؤنس کو اپنے کام کے ساتھ آپ نے مینیج کرنا ہے۔ یہ دوسروں کی پرابلمز نہیں ہیں، آپ کی پرابلمز ہیں، وہ آپ کے کام کے آڑے نہیں آنی چاہیے۔ اس کو آپ نے خود سے دیکھنا ہے کہ آپ کے پرابلمز ہیں کہ نہیں۔ اچھا جی، میری آواز آ رہی ہے سب کو؟ اچھا جی، آیت نمبر 63 پہ دل چلتے ہیں کہ لا تجالو دعا رسولی بینکم کا دعائی بعدکم بعدا۔ تم اللہ کے نبی کو بلانے کو ایسا بلاوا نہ کر سمجھو جیسا کہ آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو۔ یعنی اگر کوئی نبی کو صحابہ کرام ایسے نہیں بلا سکتے یا محمد کہہ کے، وہ تم جیسے آپس میں ایک دوسرے کو اپنا نام لے کے بلاتے ہو نا، ویسے تم نبی کو نہیں بلا سکتے۔ رسول کا مقام ہے، اس لیے آپ دیکھیں کہ صحابہ کرام کہتے تھے اے اللہ کے رسول، یا رسول اللہ کہتے تھے، اور آگے کہتے تھے میرے ماں باپ بھی آپ پر قربان۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتا دیا کہ تمہارے ساتھ جو ہے وہ رسول اللہ کا معاملہ ویسا نہیں ہے جیسے آپس میں تم لوگوں کا اپنا معاملہ ہے۔ اور حضرت ابو بکر صدیق حضرت اللہ عنہ رسول اللہ کے بچپن کے دوست تھے، اور اب آپ رسول بننے کے بعد ان کا رسپیکٹ کا ایلیمنٹ آپ دیکھ لیں کہ وہ کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ریگارڈ کرتے ہیں، رسپیکٹ کرتے ہیں، اور کیسے ان کو اللہ کے رسول کہہ کے مخاطب کرتے ہیں اور پھر ان کو نام سے بلانا چھوڑ دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، دوسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول کے بلانے کو اپنے عام لوگوں سے بلانا نہ سمجھو، کہ جب رسول تمہیں بلائے تو تم یہ نہیں کہ اپنی مرضی سے جاؤ یا نہ جاؤ۔ اگر رسول نے تمہیں بلا لیا ہے کسی بھی کاز کے لیے، کسی بھی رسپانسبلٹی دینے کے لیے، کسی بھی کام کے لیے، تو اب تم منع نہیں کر سکتے۔ یہ عام بندے نے نہیں بلایا، یہ رسول نے بلایا ہے۔ اب اسی چیز کو آپ رکھ کر دیکھیں کہ جب رسول اللہ کی حدیث آپ پڑھتے ہیں تو رسول اللہ کس چیز کی طرف آپ کو بلا رہے ہیں؟ وہ عام لوگوں کا سا بلانا نہیں ہے۔ پھر اس کا تیسرا مطلب یہ ہے کہ رسول کے بلانے کو، یعنی رسول کی دعا کو عام دعا نہیں سمجھو، یہ رسول کی دعا اور بد دعا ہے، یہ قبول ہو جاتی ہے۔ جن جن چیزوں ساتھیوں کو، صحابہ کرام کو اللہ کے رسول نے دعائیں دیں، حضرت انس کو مال میں اولاد میں برکت کی دعا دی، حضرت عبداللہ بن عباس کو اللہ کے رسول نے تفسیر کے لیے دعا دی، اور جن جن صحابہ کو دعا دی کیسے دعائیں اللہ کے رسول کی قبول ہوئیں، اور جن جن لوگوں کو بد دعائیں دیں کہ ایک شخص جو بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا اس کے لیے آپ نے بد دعا کی جب اس نے کہا نا کہ میں نہیں کھا سکتا سیدھے ہاتھ سے، تو کس طرح اسی وقت اللہ کے رسول کی وہ بد دعا بھی لگ گئی۔ تو یہ تم عام لوگوں کی بات سے نہ سمجھو اس کو، یہ اللہ کے رسول ہیں، ان کا مقام جو ہے وہ عام لوگوں جیسا نہیں ہے۔ تم میں سے انہیں تم اللہ تعالیٰ کے نبی کو کے بلانے کو ایسا نہ سمجھو جیسے آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو۔ تم میں سے انہیں اللہ خوب جانتا ہے جو نظر بچا کے چپکے سے سرک جاتے ہیں، منافقین کی کوالٹی، کہ کوئی دیکھ تو نہیں رہا اور خاموشی سے کھسکتے کھسکتے کہ ہماری کان میں آواز نہ آئے اور ہمیں کوئی ذمہ داری نہ دے دی جائے، وہاں سے خاموشی سے سرک جاتے ہیں۔ سنو، جو لوگ حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں ان پر کوئی زبردست آفت نہ آ پڑے۔ تو اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہے ہیں، کوئی ہو سکتا ہے تم رسول کی نظر سے بچ سکتے ہو سکتا ہے تم کسی لیڈر کی نظر سے بچ سکتے ہو، لیکن اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہے ہیں کہ تمہاری نیت تو ہی دین کی طرف آنے، پھر اللہ تعالیٰ توفیق چھین لیتے ہیں۔ جو آنا نہیں چاہتا اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ زبردستی کا معاملہ نہیں کرتے، جو آنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے آسان کر دیتے ہیں۔ اور کہیں ان پر کوئی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے کہ کہیں ان پر کوئی زبردست آفت نہ آ پڑے، مصیبتیں، پریشانیاں، اور یہ ایسی اچانک ٹوٹنے والے عذاب، ان کو ڈرنا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت سے تم پہ یہ نہ آ پڑے یا انہیں دردناک عذاب نہ پہنچے۔ تو یہاں سے آپ کو پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ایک وارننگ دے دی ہے اس اس میں۔ تو یہاں پہ آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسپیکٹ سکھائی گئی ہے، ان کا معاملہ عام معاملہ نہیں ہے۔ پھر اویئرنیس آف ہپوکریسی بتائی گئی ہے کہ کیسے منافقین جو ہے وہ بچتے بچاتے
अहकामात और जिम्मेदारियों और कामों से निकल खड़े होते हैं। और फिर वार्निंग दी है कि इस मुखालिफ चीज़ों के अगेंस्ट जो भी चलेगा, जो भी मुखालफत करेगा, जो भी इन बातों को नहीं मानेगा, उसके लिए अल्लाह ताला का अजाब होगा और उसको इस से डरना चाहिए। आयत नंबर 64, अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द, खबरदार हो जाओ, आसमान और ज़मीन में जो कुछ है सब अल्लाह ताला ही का है। जिस रविश पर तुम हो वो इसे बखूबी जानता है, और जिस दिन ये सब इसकी तरफ लौटाए जाएंगे, इस दिन इनको इनके किए से वो खबरदार कर देगा। अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला है। तो अब आपको वापसी पे की उम्मीद दिलाई गई कि जाना तो अल्लाह की तरफ है। तुम्हारी हालत को भी पहचानता है, तुम्हारी दिल की हालत को भी जानता है, मुनाफिकीन के तर्ज अमल को भी जानता है, तुम कर क्या रहे हो वो भी जानता है। तुम अपनी दुनिया को तरजीह दे रहे हो कि आखिरत को तरजीह दे रहे हो, तुम दुनिया का फ़ायदा चाह रहे हो कि तुम आखिरत का फ़ायदा चाह रहे हो, तुम इनफरादी चीज़ों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हो या इज्तमाही कामों को इम्पोर्टेंस दे रहे हो, तुम दीन का नाम रोशन कर रहे हो या दीन का नाम ख़राब कर रहे हो, इन सब चीज़ों को अल्लाह ताला जानता है। अब आप देखें कि ये आखिरी आयत है सूरह अन-नूर की, और किस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत नूर से आपको ये बात बता दी कि अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, इसकी बेसिक आयत कि अल्लाह तमाम कायनात का, आसमान और ज़मीन का नूर हिदायत है। किस तरह की सूरह नूर में आपको मॉरल डेवलपमेंट सिखाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, किस तरह आपको सोशल डेवलपमेंट सिखाई, किस तरह आपको इमोशनली सिखाया कि आप इमोशनली कैसे इंटेलिजेंट हो सकते हैं, कैसे अपने इमोशंस को रेगुलेट करेंगे, कैसे एक निज़ाम माशरे का शुरू किया, फिर घर के अंदर आपकी क्या बाउंड्री सेटिंग है, फिर एक टीम वर्क क्या है, और एक पूरा निज़ाम कैसे अल्लाह ताला की हिदायत के साथ चलता है और सही चलता है, कैसे सूरज चांद सितारे उसके पाबंद हैं। तो इसी तरह अगर तुम्हारे घर के अंदर की लाइफ और घर के बाहर की लाइफ अखलाकी तौर पे, समाजी तौर पे, इमोशनली तौर पर अल्लाह के अहकामात की पाबंद होगी, तो किस तरह ये निज़ाम भी अच्छा चलेगा और ये नूर हिदायत तुमको नसीब होगा। वरना इसके अगेंस्ट जो लोग जाएंगे वो उनको फार की तरह हैं कि जो उनको ये नूर हिदायत नहीं मिलता और वो अंधेरों में से अंधेरों पर पढ़ते चले जाते हैं। वमा अलैना इल्लल बलाग। यहाँ तक आपके क्वेश्चंस या आपने फीडबैक जो मैंने आपको तैयार करने को कहा हुआ था, 2 to 3 मिनट्स की टॉक, वो किसी ने करनी हो तो वो हैंड रेज करे। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला इसमें से होने वाली गलतियों को माफ़ करे, और जो इसमें अल्लाह ताला ने हक बयान किया है उसको हमारे अमल में उतार दे इंशाल्लाह। जी, अब आपकी बारी। जी गजाला, बिस्मिल्लाह करें। अनम्यूट कर लें गजाला जी को। हो गया। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अम, अस्सलाम वरहमतुल्लाह। एक तो सवाल मेरा आज के लेक्चर से है जो हमने आयत नंबर 58 में पढ़ा था कि मियाँ बीवी के जो खास औकात हैं उसके बारे में, और ये भी बताया कि बच्चों के कमरे अलग होने चाहिए ताकि बच्चे जो हैं उनको भी प्राइवेसी मिले और मियाँ बीवी को भी प्राइवेट टाइम मिले। मेरा सवाल ये है कि हमारे यहाँ हर एक घर में ऐसा पॉसिबल नहीं है, और मैं बहुत सारे लोगों को ऐसे जानती हूँ जिनके बच्चे उन्हीं के साथ कमरों में होते हैं। बड़े भी हो जाते हैं तब तक, क्योंकि ज़ाहिर वो जॉइंट फैमिली में रह रहे होते हैं और उनको घर में इतनी स्पेस नहीं मिलती, और वो फाइनेंशियली इतने स्ट्रांग नहीं होते कि वो अलग घर लेकर रह सकें। ऐसी सूरत में क्या होना चाहिए? जज़ाकल्लाह गजाला। एक तो हम अपनी ज़रूरियात को थोड़ा हल्का करें क्योंकि हमने रूम्स बहुत लग्जरी बनाए हुए होते हैं, तो हमें वो सारी चीज़ें चाहिए एक रूम में। तो जब बच्चों को अलग अलग नहीं मिल रही होती तो फिर हम उनको पेरेंट्स के रूम में ही सेटल कर देते हैं, या कभी फाइनेंशियली हम इतने नहीं स्ट्रांग होते कि हम अलग कमरे दें। उसमें ये 3 औकात तो कम अज़ कम, क्योंकि क्वालिटी टाइम की बात है ना,
तो कोई से औकात मियाँ बीवी को अलग स्पेंड करने लाजिम है कि आप बच्चों के सामने कोई प्राइवेट चीज ना करें। ठीक है, यानी कोई हद से बड़ी भी चीज प्राइवेट, वरना म्यूचुअल जो उनकी अंडरस्टैंडिंग है और मोहब्बत है वो तो बच्चों के सामने होनी चाहिए, ताकि बच्चे उस चीज को फील करें कि पेरेंट्स के बीच में ये बॉन्डिंग और डेवलपमेंट है, आपस में उनकी म्यूचुअल बॉन्डिंग है। लेकिन अगर ऐसे हालात हैं तो फिर उनको अपनी प्राइवेसी मेंटेन करने के लिए खिलवत चाहिए। मतलब वो उसमें आपको बताया ये गया है कि आप बच्चों के सामने कोई प्राइवेट चीज़, प्राइवेट डिस्कशंस, प्राइवेट बातें नहीं कर सकते। उसके लिए इजाज़त का मतलब ये है कि अगर अलग रूम्स है, अगर ये आइडियल कंडीशन है, नहीं है तो फिर आपको कोई उस रूम में से निकल कर कोई स्पेस तलाश करनी होगी अपने प्राइवेट चीज के लिए। ठीक है, फिर आप वो बच्चों के सामने नहीं कर सकते। तो वो मतलब एक्सपोजर बच्चों का उस चीज तक ना जाए, ये चीज मना की है। ठीक है। जी, जजाकल्ला जी। भैया की। और मैंने पॉइंट्स भी बनाए हुए हैं, तो अगर आप जी कहें बिस्मिल्लाह, इजाजत बिस्मिल्लाह है तो मैं करें बता बिल्कुल। दूं जी। जी। मैंने 3-4 पॉइंट्स लिखे हैं, मतलब पूरे सूरत को वो लेकर के। सबसे पहला ये कि इस सूरत के तमाम अहकामात जो हैं हमारे लिए फर्ज का दर्जा रखते हैं। पहला पॉइंट ये था मेरा। दूसरा ये कि इस सूरत में जुर्म का काम करने वाले मतलब मुखातिब जो किया गया है, वरना तो पहले मर्दों को किया गया है, लेकिन जो जुर्म का काम करने से मना किया गया वो औरतों को पहले मुखातिब किया गया है इसमें। हम्म। अ, और तीसरा ये कि आसमान और ज़मीन का नूर अल्लाह ताला है, और नूर हिदायत भी अल्लाह ही के इज़्न से मिलती है हमें। हम्म। अ, चौथा ये था कि मोमिन को चाहिए कि जब कोई बुरी खबर मिले तो इसके बारे में अच्छा गुमान करे और बगैर तहकीक के इसको मान नहीं ले, और मतलब उसको सच नहीं समझे जब तक वो तहकीक ना कर ले। और पांचवा ये बताया है, मतलब लिखा था मैंने कि औरतों के पर्दों का हुक्म इस सूरत में हमारे लिए आया है। ये 5 पॉइंट बनाए। बारकल्लाहु फीक, समराइज हो गए ना सारे अहकामात। जी अल्लाह ताला खूब जी। बरकत डालें आपके इल्म में और अमल में, अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। जी तहसीन, बिस्मिल्लाह करें। अनम्यूट कर ले तहसीन। जी अनम्यूट कर दें तहसीन को। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी तहसीन, आ रही है आपकी आवाज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी। जी, पहले तो अल्लाह ताला इस सारे काम का जज़ाय खैर अता फरमाए। आपको भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा रहा, बड़ा अच्छा ये एक्सपीरियंस रहा इस सूरत का। तो बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छी तफसीर हमें सुनने को मिली। कुरान पाक तो पहले भी पढ़ते थे, जजमेंट्स भी पढ़ते थे, लेकिन ये खोल के जो बयान की गई बातें, अल्लाह ताला आपको भी जज़ाय खैर अता फरमाए, और हमारे लिए भी और आपके लिए भी तोशा आखिरत बनाए। मैंने भी इसी तरह, मेरी बहन ने जैसे पॉइंट किए, मैंने भी इसी तरह रुकू के हिसाब से बनाए हुए थे कि इसमें सबसे पहले रुकू में अल्लाह ताला ने हमारे माशरे के संगीन पहलू जिना के बारे में और उसकी शिद्दत की, उसकी सजा के बारे में जो थी उससे समझ आ रही थी कि बहुत ज्यादा है। दूसरे में इसी तरह बहतान के बारे में बताया गया, उससे हमें सबक मिला, बहुत सारी नसीहतें मिली कि किसी पे बहतान लगाने से पहले बहुत दफा सोचना चाहिए। इस सूरत में पता चला। तीसरे में फिर इसी तरह कराबतदारों के बारे में, मिस्कीनों के बारे में, हिजरत करने वालों के बारे में हमें जो बताया गया उसके बारे में हमने पढ़ा और उसके बारे में हमने सीखा। और चौथे रुकू में सबसे ज्यादा औरतों के बारे में, पर्दे के बारे में बताया गया, उसकी तफसील को बताया गया, निकाह को बाबरकत बनाया गया, बताया गया कि नेक अमल है और बाबरकत है। और इसी तरह फिर 5 फिरकों में अल्लाह ताला ने जमीन आसमान में जो नूर, जैसे अभी मेरी बहन ने बताया कि नूर हर तरफ अल्लाह ही का नूर है, और इसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नूर करार दिया गया। इसी तरह छठे रुकू में भी अल्लाह ताला ने पाकी बयान की गई है कि सारी बादशाह हर चीज अल्लाह के लिए, जमीन आसमान में जो कुछ भी है वो अल्लाह ताला का ही है। और 7वें रुकू के बारे में मैंने ये निकाला कि तकवे के बारे में बताया गया, ताते रसूल के बारे में बताया गया कि वो जरूरी है। और 8वें रुकू में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक दूसरे के घरों में आने जाने के आदाब सिखाए, जैसे कि अभी आपने बड़ी तफसील से हमें इसके बारे में समझाया और बताया। और इसी तरह 9वें रुकू में मोमिनीन को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने के लिए, मुखातिब करने के लिए और उनकी अताअत करने के आदाब सिखाए गए। और अल्लाह ताला की मोहब्बत वो रोशनी है जो अंधेरे दिल को जगमगा देती है।
जी मैम। बारकल्लाहु फीक। कैसे आदाब पे आदाब पे आदाब ना, हर जगह पे। जी इवन के आखिर में बिल्कुल रसूल अल्लाह के पास जाने के भी आदाब, और काम बिल्कुल छोड़ने के भी आदाब। यानी बिल्कुल एक दीन आदाब का दीन है। कितनी बिल्कुल ज्यादा मॉरल डेवलपमेंट है दीन में। बारकल्लाहु फीक। बिल्कुल। जी रेहाना, अनम्यूट कर दे रेहाना को। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। वैसे तो देखा जाए तो पूरा कुरान पाक हिदायत है सब मुसलमानों के लिए। और उसको हिदायत उसी वक्त मिल सकती है ना जब हम उसको समझ के तर्जुमे के साथ और तफसीर के साथ पूरा समझ के उसको पढ़ें। वैसे हम सब पढ़ते रहते हैं तो नहीं पता लगता, जैसे हम इतने अरसे से पढ़ रहे थे कुरान पाक तो हमें नहीं पता लग रहा था, लेकिन अब जब हम उसको समझ कर तर्जुमा याद करके पढ़ रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी बातें जो है ना वो हमें क्लियर होती जा रही है आदाब के मुतालिक। पूरे कुरान पाक के अलावा जब मैं सूरह नूर को जब मैंने खोलकर समझा तो मैं कहा वाकई पूरी सूरा जो है ना एक जामे सूरत है। और इस सूरा को तर्जुमे के साथ तफसीर के साथ समझना हर लड़की के लिए, हर एक के लिए देखा जाए तो बहुत बहुत ज़रूरी है। क्योंकि इसमें जो भी अहकामात हैं अल्लाह ताला के वो हर एक की ज़िंदगी के अंदर हैं ये सारी चीज़ें। और इनको समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी चीज़ें जो हमें नहीं पता होती, बहुत सी चीजें मामलात ऐसे हैं जो हमें नहीं पता होते, जैसे घर के अंदर आने जाने की जो बातें हैं तो रूम्स तो सारा दिन खुले होते हैं, दरवाजे खुले होते हैं, बच्चे हर वक्त आना जाना कर ही रहे होते हैं। और बच्चे सारा दिन जो आना जाना कर रहे होते हैं तो उनको उन औकात का भी नहीं पता होता, वो उन औकात में भी कमरों में आ जाते हैं। ये चीजें जो अल्लाह ताला ने ओपनली, जैसे वो कहते हैं ना अल्लाह ताला हया नहीं फरमाता, जैसे मच्छर की मिसाल देने में हमने सूरह अल बकरा में पढ़ा था। तो इन बातों में भी जो है ना वो अल्लाह ताला ने ओपनली खोल कर हर चीज मुसलमानों को समझा दी है कि देखो इस तरह करना है और इस तरह नहीं करना है। अब ये हमारे समझने पर है कि हम उसको कितना समझ रहे हैं और कितना उस पर अमल कर रहे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस सूरह के बाद जो है जिंदगी में अगर हम इन सारी बातों को अगर हम अपने अंदर डालें तो कितनी अच्छी लाइफ होती है। एक घर का माहौल बहुत अच्छा होता है। जैसे ये कि प्लस है कि सबके लिए ये रहनुमाई है ना कि आप इस तरह करें और इस तरह ना करें। हम्म। ये जो घरों में झांकने वाली बात हुई ना तो मुझे वो हदीस याद आ रही थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस जब पर्दे लगावत है तो वो एक शख्स जो है वो जरा से उसमें झांक रहा था, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे मतलब हर एक को हुक्म है कि अगर कोई उसके घर में सुराख से झांके तो वो तीर लेकर उसकी आंख फोड़ दे। हम्म। तो ये चीज ना बहुत जरूरी है। लोगों को आदत होती है ना इधर से झांक दिया हाँ उधर से झांक लिया, बैल बजाते हुए भी वो गेट के अंदर झांक रहे होते हैं, मैं ऊपर हाँ से देख रही हाँ होती हूँ बैल बजा के भी ना वो गेट के अंदर झांक रहे होते हैं लोग, तो वो मुझे हंसी भी आ रही होती है। लेकिन वो हाँ। यही बात है ना कि एक मालूमात और एक मतलब एक नॉलेज की बात है। तो हम दुनिया की सारी किताबें तो नॉलेज के लिए पढ़ लेते हैं, लेकिन हम कुरान को ही नहीं खोलते अपने नॉलेज के लिए, अपनी जिंदगी बदलने के लिए। और ये बहुत जरूरी चीज है, बहुत बिल्कुल। ही जरूरी चीज है। और हम इन कभी सब- कभी ना सूरह नूर की आयत को हम बहुत समझते हैं कि बहुत ओपन आयत हैं। ठीक है। लेकिन और आप देखें कि अल्लाह ताला कैसे रियल कॉन्सेप्ट ऑफ हया देते हैं इसमें। जो तुम्हें चीज़ बेहयाई की तरफ लेके जा रही है वो अल्लाह ताला मना कर रहे हैं, ये तो रियल कॉन्सेप्ट ऑफ हया है। यानी हम, अल्लाह ताला कह रहे हैं मैं नहीं हया करता इस बात से कि ये चीज़ें ना बयान करूं। तो हम हया किसको समझ रहे हैं कि ये बातें ना की जाए बच्चों के साथ, हाँ और ये हाँ। चीजें ना समझाई जाए। लेकिन वो अल्लाह ताला हया किसको कर रहे हैं कि ये बेहयाई से बच जाए तो खोल के बता दो। हम्म, उसमें कोई शर्म और हया का पहलू आपके और आपके बच्चों के दरमियान, उसमें एक बाउंड्रीज है। लेकिन आपने उनको ही हया का कॉन्सेप्ट देना है, वो घर से देना है। हम्म। सही है ना कि जब घर का माहौल और अच्छी तरबियत होती है ना बच्चियों के लिए कि घर के माहौल किस तरह होना चाहिए, एक दूसरे की खोज नहीं रखनी है, तजस्सुस नहीं करना, ये सारी हाँ तरबियत जब घर में माँ अपनी बच्ची को देगी खुद करेगी तो बच्चियां जब ससुराल जाएंगी तो ससुराल जाके भी फिर उनकी जो तरबियत होगी उसी हिसाब से वो ससुराल में रहेंगी। मैंने हाँ बहुत सारी बच्चियों को देखा है बातें सुनना इधर उधर, हाँ इधर से सुनना फिर उधर लगा देना, चीजों हाँ। को देखना इधर उधर जाना, ये चीजें बहुत बुरी है क्योंकि ये बड़े पूछते हैं वहाँ क्या बात हो रही थी, वहाँ किसका ये हो हाँ। रहा था वहाँ। तो वो फिर बच्चों को उसको आदत हो जाती है कि अच्छा ये भी सुनने की चीज़ है। दूसरा ये जो आपने झांकने वाली बात की ना, तो अल्लाह ताला ने मोमिन को अपने अंदर झांकने का बोला है। आखिरी आयत आप देखें ना, अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों का हाल हाँ। जानता है। तुम अपने अंदर झांकने के बजाय लोगों के बेडरूम्स में झांक रहे हो, तुम लोगों की कबर्ड्स में झांक रहे हो, तुम लोगों के प्राइवेट लाइफ में झांक रहे हो। क्यों? तुम्हारा इंटरेस्ट अपने अंदर क्यों नहीं है? तो किस हम्म, तरह अल्लाह ताला बाउंड्री लगाते हैं? तो क्यों हम मेंटेन नहीं करते? हमारा इतना इंटरेस्ट लोगों में क्यों है? तो फिर हम अपनी इस्लाह से महरूम हो जाते हैं।
और फिर एंड ऑफ द डे इस चीज का आपको जवाब देना पड़ेगा। आप किसी हम्म। की लाइफ में क्यों एंटर हुए? सही कह रहे हैं। और जो आपने मोबाइल से जो हया की बात की ना, ये मुझे बहुत अच्छी, मतलब सही की। आजकल के हिसाब से देखा जाए तो हम वैसे हया कर लेंगे, लेकिन हम मोबाइल से हया नहीं करते। जो हाँ। चीज वो दिखा रहा है हम देखे जा रहे हैं, जो चीज हम्म। वो बताएगा हम बताएंगे। और दूसरी बात हम्म। ये मैंने नोट की कि अगर आपने क्लिक की है ना कोई चीज देखने के हम्म। लिए, ऐसे ही तो क्लिक भी होगी। वही अब आपकी कुछ फीड और बन देखते जाती है। देखते हम्म। वो चीज आप देखिएगा, उसी से मुतालिक ना मोबाइल आपको दे रहा होगा रोजाना, एग्जैक्टली। वही चीज से और मुतालिक। कभी मुझे ये होता था कि सर्वेंट्स को आपको सिखाने में कि चलो कम इल्म के लोग हैं ना, कभी पढ़े लिखे लोग नहीं हो, आपको कोई बात बताने में मुश्किल आती है, और दीन की बातें वो इतनी अच्छी समझते नहीं है कि जैसे उनको समझ नहीं आ रही, लेकिन कैसे हम्म, उनको मोबाइल चलाने आ रहे हैं, एक रक्षा हाँ। ड्राइवर और चार उनके पास और बैठे हुए हैं, और वो किस तरह स्क्रॉल कर रहे होते हैं, और वो किस तरह जल्दी सीख ली उन्होंने। और बाकी जो आप आते हैं अगर आप उनको बताओ तो आप वो कितने अनजान बन जाते हैं, यानी हम्म, जो दीन की काम बातें आप नहीं करना आती चाहते होती। हैं वो आप कर लेते हैं, जो आप सही कह रहे समझना हैं। चाहते हैं वो आप समझ लेते हैं। अब ये आपकी उसके अंदर है कि आपका इंटरेस्ट किस चीज में है, आप वही समझोगे जो आपका इंटरेस्ट है। अल्लाह ताला जबरदस्ती नहीं समझाएंगे कोई बात। मेरी एक मौका फ्रेंड है अल्लाह हर एक को उसने देते हैं। मेरी एक फ्रेंड है, उसने लड़का रखा हुआ